معلوم ہے وہ ید اللہ والا وہ وجہ اللہ والا وہ ما رمیدہ کی شان والا ما زاغ البصر و ما تغا کی آنکھ والا اے سب باتیں سورے بھی چنے پیکے بھی چنے نسب بھی چنے حسب بھی چنے تے یار انجے بھی چھوڑا ہے اے ازل میں رب نے یار بھی چن کے رکھا ہے کیا بات اللہ رسال اللہ تحقیق حق چاریا شاہ صاحب